यूके की सियासत में एक और तूफान बरपा हो गया है। शबाना महमूद समेत लेबर पार्टी के 70 अरकान ने वजीर आजम कियर स्टामर से इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। लोकल इलेक्शन में तारीखी शिकस्त ने लेबर पार्टी को तकसीम कर दिया। सवाल यह है कि शबाना महमूद भी कियर स्टामर के खिलाफ खड़ी हो गई। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बहुत ही बड़ी खबर यूके में पैदा हो गई है, बल्कि बहरान पैदा हो गया है, सियासी बहरान पैदा हो गया है। और इसमें सबसे बड़ी खबर यह है कि हमारी होम सेक्रेटरी, जिसे हम वजीर दाखिला पाकिस्तानी ज़बान में कहते हैं, वो भी हमारे वजीर आज़म जनाब सर कियर स्टामर के ख़िलाफ़ खड़ी हो गई हैं कि जनाब इस्तीफ़ा दो, घर जाओ। यानी मुझे एक ना ये सुन के, जब ये मामला अभी तक चल रहा है, इस वक्त तक यूके के तमाम टीवी चैनल्स 10 डाउनिंग स्ट्रीट, जहाँ पे ऑफिस और घर है सर कियर स्टामर का, उसके बाहर खड़े हुए लाइव ट्रांसमिशन चल रही हैं अभी भी। इस वक्त का मुझे नहीं पता, लेकिन रात गए तक तो बिल्कुल वो हर लम्हा ब लम्हा चल रहा था। चूँकि जो एमपीज़ हैं, अरकान पार्लियामेंट, वो 10 से शुरू हुए और फिर अब वो तादाद, जब मैं ये कंप्लीट कर रहा था अपना वीलॉग, उस वक्त तक 73 थी। अब पता नहीं, चूँकि इसको अपलोड किए हुए भी काफ़ी देर हो गई है तो शायद बढ़ गई हो, लेकिन 73 जो एमपीज़ हैं वो खड़े हो गए हैं सर कियर स्टामर के ख़िलाफ़ कि जनाब इस्तीफ़ा दें, हमें आप नहीं चाहिए, लीडरशिप चेंज करो, वज़ीर आज़म बदलो, आपकी वजह से हमें तारीख़ी शिकस्त हुई है लोकल इलेक्शंस में। ये तो खैर मेरी प्रेडिक्शन उस वक्त भी थी, लोकल इलेक्शन के जब हुए थे, रिज़ल्ट आए थे, तो मैंने कहा था कि ये ऐसे मामला ख़त्म नहीं होगा, ये किसी न किसी के इस्तीफ़े पर ही ख़त्म होगा। अभी भी कियर स्टामर जो है वो तो ये कहते हैं कि मैं इस्तीफ़ा नहीं दूंगा, मैं ही सर्व करूंगा, और ये बहरान जो है ये एक अर्ली इलेक्शन की तरफ चला जाएगा। और अल्लाह ना करे कि उस तरफ चला गया तो जो इस वक्त सूरत हाल है वोटिंग की, आपने देख ही ली कि लोकल इलेक्शंस में जिसके पास टोटल 2 सीटें थी, दो काउंसलर थे टोटल 2022 में, वो 1500 पे पहुंच गया, वो है रिफॉर्म पार्टी। इस वक्त जो सूरत हाल है, अगर इस वक्त अर्ली इलेक्शंस किसी ने कॉल कर दिए, जो कि मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा होना चाहिए, लेकिन चूंकि कियर स्टामर कहता है कि जी मैंने इस्तीफ़ा नहीं देना, इधर ये मुहिम शुरू हो गई है कि इस्तीफ़ा दो। इसमें जो सबसे बड़ी खबर जिसको सुन के मैं चौंक गया था ना, वो ये थी कि शबाना महमूद कह रही हैं कि जनाब कियर स्टामर इस्तीफ़ा दे या टाइम टेबल दे कि वो कब 10 डाउनिंग स्ट्रीट से इस्तीफ़ा दे के घर जाएंगे। हमें एक टाइम टेबल दे दें कि इतने दिनों में आप इस्तीफ़ा दे देंगे, ताकि हम तैयार हो जाएं अगला लीडर चुनने के लिए। यानी ये सुन के मेरे तो औसान ख़ता हो गए, चूँकि शबाना महमूद उन वज़रा में से एक हैं जिनकी पॉलिसीज़ पर बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही थी, और वही इस वक्त पार्टी बदल कर उनके साथ खड़ी हो गई है, जो कह रहे हैं कि जनाब आप इस्तीफ़ा दें। मेरे लिए ये खबर बहुत शॉकिंग थी कि शबाना महमूद कह रही हैं कि जनाब इस्तीफ़ा दें और किसी और को आने दें। यानी टू बी ऑनेस्ट, मुझे उस वक्त वो शेर याद आ गया कि गैरों से क्या शिकवा करें, हमें तो अपनों ने लूटा है। लिटरली मुझे ये ना, मैं उस वक्त सोच रहा था कि यार ये फ़िक्रा, ये शेर किस पे ठीक बैठता है, तो ये जगह मुझे याद आ गई। आज सुबह, यानी आज का मतलब ये है कि आप जब ये देख रहे हैं उससे एक दिन पहले, यानी 11 मई को सुबह वज़ीर आज़म कियर स्टामर ने एक स्पीच की, नेशनल स्पीच थी उनकी, टीवी पर लाइव थी। उसमें उन्होंने कहा कि जी हुआ है, बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, हमें बहुत बड़ा धचका लगा है लोकल इलेक्शंस में, लेकिन मुझ पे लोगों ने एतबार किया, मुझे प्राइम मिनिस्टर बनाया, और हम वो वादे पूरे नहीं कर सके जो वादे करके हम आए थे, लेकिन मैं अब कोशिश करूँगा कि मैं अब उन वादों पे पूरा उतरूँ और उसको सर्व करूँ इस कंट्री के लिए जिसका हमें मैंडेट दिया गया था। उस तकरीर के बाद थोड़ा सा मामला डाउन हो गया कि चले शायद, चूँकि नॉर्मली इस मुल्क में ऐसे होता है कि जब एक दफ़ा आवाज़ उठती है इस्तीफ़ों की तो फिर लीडरशिप से इस्तीफ़े आ ही जाते हैं। आप पिछली हुकूमत को देख लें, 3 उनके वज़ीर आज़म बदले थे उनके 5 सालों के दौरान। ये एक पहला इनका वज़ीर आज़म है, और एक ही वज़ीर आज़म अभी तक चल रहा था, 2 साल इनको हो गए हैं, 3 साल अभी बाकी है इलेक्शन में। ये एक, जब ये आज सुबह उनकी तकरीर आई तो ये मामला थोड़ा सा दबता हुआ नज़र आया कि वो इस्तीफ़ा नहीं दे रहे, इसका मतलब है कि आगे मामला इसी तरह चलेगा, यही हुकूमत करेंगे। पर कुछ घंटे गुजरे तो जनाब वो एक
تعداد جو ہے سامنے آنا شروع ہو گئی کہ ایم پیز جو ہے اراکین پارلیمنٹ اس وقت تک 40 تھے دوپہر تک، شام تک بڑھتے بڑھتے وہ 54 ہو گئے، 54، اور پھر جب رات کے 11 ساڑھے 11 بجے، 11 مئی کی بات کر رہا ہوں، آج 12 ہے، اس وقت تک وہ 74 ہو چکے تھے، لیکن اس میں 3 کیبنٹ منسٹرز تھے۔ اس سے پہلے جب یہ 54 تھی تعداد، اس میں کیبنٹ منسٹر نہیں تھے، وہ کیئر سٹارمر کے ساتھ کھڑے تھے۔ لیکن اچانک رات کو 11:30 بجے کے قریب یہ پتہ چلا کہ جی ہوم سیکٹری شبانہ محمود بھی ان کیبنٹ منسٹرز میں ہیں جو کہہ رہے ہیں کیئر سٹارمر کو کہ آپ استعفیٰ دیں۔ بس وہ جیسے ہی خبر سامنے آئی اس کے بعد تو پھر بھونچال مچ گیا، میڈیا میں بھی، ہر جگہ پہ بھی۔ اب معاملہ یہ ہے کہ اس میں 2 بحران سامنے کھڑے ہو گئے ہیں۔ جیسے میں نے شروع میں بالکل آپ کو ارلی جب سٹارٹ کیا تھا، میں نے تو آپ کو کہا تھا کہ کہیں یہ نہ ہو کہ یہ معاملہ الیکشن کی طرف بڑھ جائے۔ وہ کیوں ہے، یعنی یہ میرا انالیسز ہے کہ وہ کیوں لگ رہا ہے کہ اگر کیئر سٹارمر کہتے ہیں کہ جی آپ نہ میں نہیں جاتا، میں استعفیٰ نہیں دیتا، اور غصے میں اگر ان پر زیادہ پریشر ڈالا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، وہ اپنی کیبنٹ ڈیزالو کرتے، وہ کہتے ہیں جی ارلی الیکشنز کروا لو، ٹھیک ہے، پھر ظاہر ہے پھر کسی اور کی حکومت آ جائے، اور وہ پھر ڈائریکٹلی اس وقت جو صورتحال چل رہی ہے وہ پھر لازمی کسی اور کی ہی حکومت جو ہے بننے کے چانسز ہیں، جو کہ میرا نہیں خیال کہ یہ اس وقت پارٹی کے ساتھ اتنا بڑا دھچکا پارٹی کو دینے کی صورتحال پیدا ہوتی۔ دوسری صورتحال تو پھر سب کے سامنے ہے کہ کیئر سٹارمر کو استعفیٰ دینا پڑے گا اور ان کو جانا پڑے گا۔ لیکن یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ جب وزیر اعظم بدلتا ہے تو پھر وہ اپنی کیبنٹ بھی بدلتا ہے، پھر سارے وزراء جو ہیں ہوم سیکٹری سمیت وہ بھی بدلے جائیں گے۔ صرف ایک وزیر اعظم نہیں بدلتا، پھر پوری کیبنٹ، کیونکہ اس پوری کیبنٹ پر عدم اعتماد کی وجہ سے وزیر اعظم جاتا ہے تو پھر پوری کیبنٹ چینج کرنی پڑتی ہے۔ شبانہ محمود کے بھی بچنے کے پھر یعنی وزیر اعظم وزیر رہنے کے، ہوم سیکٹری رہنے کے چانسز 0% پر بھی پہنچ جائیں گے۔ دی ٹائمز کے ایڈیٹر کا میں ٹویٹ دیکھ رہا تھا اور انہوں نے ایک خبر بریک کی ہوئی تھی۔ پہلے تو میں نے ظاہر ہے وہ ان کے نام کے آگے تو نہیں لکھا ہوتا، میں نے چونکہ ان کی خبر ایسی تھی کہ میرا ایک دم سے وہ کھول کے میں نے ان کا پروفائل دیکھا کہ کون ہے بھائی اتنی بڑی خبر دے رہا ہے، تو دیکھا تو وہ دی ٹائمز کا ایڈیٹر تھا۔ اب دی ٹائمز کا ایڈیٹر یہاں پہ، دی ٹائمز بہت بڑی اخبار ہے بھائی، بہت بڑا نام ہے اس کا، لوگ اس کو پیسے دے کے پڑھتے ہیں، یعنی اتنا وہ بڑا اخبار ہے، یعنی اتنا بڑا نام ہے۔ تو انہوں نے ایک خبر بڑی عجیب سی دی ہوئی تھی۔ اب وہ خبر کسی چینل پہ نہیں چل رہی ہے، وہ صرف انہوں نے اپنے ٹویٹر پہ دی ہوئی ہے کہ جن لوگوں نے وزیر اعظم کو کہا ہے کہ وہ استعفیٰ دیں کیبنٹ سے، یعنی 3 وزراء کیبنٹ میں جن میں شبانہ محمود بھی ہے اور 3 اور ہیں، 2 اور ہیں ان کے علاوہ، اور 6 ٹوٹل سیکٹریز بھی ہیں اس میں 3 اور، انہوں نے خبر دی ہوئی ہے کہ جی ان 6 لوگوں کو، چونکہ انہوں نے وزیر اعظم کیئر سٹارمر کو کہا ہے کہ آپ استعفیٰ دیں، تو ان 6 کو ہی بدل دیا گیا راتوں رات۔ کیئر سٹارمر نے پوری کیبنٹ کے یہ ہٹا دیے ہیں، اس میں شبانہ محمود کی جگہ پہ کسی اور کا نام دیا ہوا تھا ہوم سیکٹری کی جاب کے لیے، وزیر صحت اور وزیر پینشن DWP جو ہے ان کا نام دیا ہوا تھا کہ ان 6 لوگوں کو فوری طور پر کیئر سٹارمر نے کہا ہے کہ ان کو بدل دے۔ اب اللہ جانے کہ اس کی سچائی کیا ہے، اس میں کتنا سچ ہے، یا جس وقت میں یہ اپلوڈ کر رہا ہوں اس وقت تک ہو سکتا ہے کہ بہت ساری باتیں کلیئر بھی ہو گئی ہوں۔ چلیں اس کے لیے پھر ایک الگ سے بنا لیں گے آپ کو اپڈیٹ کرنے کے لیے، چونکہ میرا تو کام ہی یہ ہے کہ میں جو بھی جس وقت جیسی کوئی نیوز ڈیولپ ہوتی ہے میں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور کوشش یہ کرتا ہوں کہ میں اپنا تجزیہ یعنی سنی سنائی نہ سناؤں آپ کو، صرف وہ سناؤں جو اسکرین پہ ہو یا جس کی اوتھنٹیکیشن جو ہے گورنمنٹ خود کر رہی ہو۔ ادروائز بہت سی خبریں سارا دن سوشل میڈیا پہ چلتی ہیں، یہ بدل گیا، وہ ہو گیا، پابندی لگ گئی، یہ ہو گئی، میں نہیں دیتا خبر چاہے جب تک کہ وہ گورنمنٹ کے لیول پر کنفرم نہ ہو جائے۔ اس وقت تک کی صورتحال یہ ہے کہ UK کی سیاست ایک بہت بڑے بحران کا شکار ہو گئی ہے۔ دیکھیں کس کروٹ یہ اونٹ بیٹھتا ہے، لیکن وہ شعر ضرور یاد رکھیے گا کہ غیروں سے کیا شکوہ ہمیں تو اپنوں نے لوٹا ہے۔ میں تو یہ سن کے مجھے ہنسی آ جاتی ہے کہ یار شبانہ محمود بھی دیکھیں یار، وہ ہمارے اس کیئر سٹارمر کے، اور میں پرسنلی کیئر سٹارمر کو پسند کرتا ہوں، از اے نائس پرسن اور از اے نائس، یعنی کہتے ہیں کیا کہتے ہیں، جینون
قسم کا پرائم منسٹر تھا. میں نے اس سے پہلے جتنے پرائم منسٹر دیکھے ان میں بڑا ایک ڈیسنٹ اور سمجھدار انسان تھا یہ. خیر یہاں کی سیاست ہے بھائی, ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.